کے جگنوں جو چن کے میرے روبرو عرض کی میں نے اے شاہد شوراروں آگے جگنوں جو چن کے میرے روبرو عرض کی میں نے اے شاہد شوراروں کس کی تلاٹ ہے تو کس کا جلوہ ہے تو کس کی تلاٹ ہے تو کس کا جلوہ ہے تو یہ کہاں جس کا جلوہ ہے یہ چارن سو اللہ ہو۔